کہ اللہ کے حقوق مثال کے طور پر نماز روزہ زکوٰۃ حج جو اللہ کے حقوق ہیں اللہ رب العالمین اگر چاہے اپنے حق کے سلسلے میں تو معاف کر دے چاہے تو معاف نہ کرے بندے کو عذاب دے اس کو اختیار ہے لیکن حقوق العباد ایک ایسا مسئلہ ہے کہ اللہ رب العالمین اس کو معاف نہیں کرے گا جب تک کہ بندہ اس کو معاف نہ کر دے ایک اصول سمجھتے رہیں تو قرض کا تعلق حقوق العباد سے ہے یعنی جس کا قرض آپ نے لیا ہے آپ کو اس کا قرض ادا ہی کرنا ہے اور اس کی ادائیگی کی نیت بھی ہونی چاہیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صحیح بخاری کی روایت ہے کہ وہ شخص جو کسی کا قرض لیتا ہے اور اس کی نیت اس کی ادائیگی کی ہوتی ہے تو اللہ رب العالمین اس کے لیے اسباب پیدا کرتا ہے مدد کرتا ہے اور وہ آدمی اس قرض کو ادا کر دیتا ہے اور اگر اس کی نیت نہ دینے کی ہوتی ہے وہ چاہتا ہی نہیں ہے دینا تو اللہ رب العالمین اسی طریقے سے اس کو توفیق نہیں دیتا اس کے مال کو ہلاک و برباد کر دیتا ہے.